يعني سجن جنگل پر آج امام جنگل کی جا رہے ہیں لیکن اتنی زیادہ گرمی ہے کرنے کا من نہیں کر رہا ہے اس میں ہمارے ارمند بھائی ہیں کر رہے ہیں تھوڑا کمپٹیشن کرنے کے لیے اور دیکھیں کس چیز کمپٹیشن کرتے ہیں کیا بھائی آر ورشنی آر زیادہ بہت زیادہ رہنے دیجیے لیکن پھر بھی آپ مانیں گے نہیں ہیں میرا رنگ دے بسنتی چولا مائے رنگ دے میرا رنگ دے بسنتی چولا مائے رنگ دے میرا رنگ دے بسنتی چولا رنگ دے رنگ دے رنگ دے بسنتی چولا مائے رنگ دے کر چلے ہم فدا تیرا عشق بہے فیکا نہ پڑے کبھی رنگ تیرا جسم سے نکل کے کون کہے تیری مٹی میں مل جاوا گل بن کے میں کھل جاوا اتنی سی ہے دل کی آرزو تیری ندیوں میں بہ جاوا تیرے کھیتوں میں لہراوا اتنی سی ہے دل کی آرزو آج ہمارے جم میں ایک نئے پہلوان آئے ہیں ان کا دیکھیے سر دیکھیے ان کی باڈی اسٹیل کی باڈی ہے اور یہ جو ہے کافی محنتی ہے بیچارے کے لیے پیر سے پریشان ہیں پیر دکھائیے بھیا کیا ہوا ہے جم کرتے ہوئے ٹوٹ گئے